آپ کے نقش سم کے صدقے وہ گل کھلائے کہ سارے رستے مہکتے گلبند لہکتے گلشن ہرے بھرے لہلہا رہے تھے. اس شعر کی شرح فرما دیں. یہ شعر جو ہے اس حدیث کی طرف جو ہے اشارہ کرتا ہے کہ براق کے بارے میں یہ آیا کہ وہ اتنا تیز رفتار جانور ہے کہ وہ اپنا قدم جب بڑھاتا ہے تو جہاں تک حد نظر ہے, جہاں تک آدمی کی نظر پہنچتی ہے یا اس تیز رفتار جانور کی نظر پہنچتی ہے وہاں تک ایک قدم میں پہنچ جاتا ہے, اور اس کے جہاں جہاں سے وہ گزرتا ہے وہ مردہ زمین جو ہے زندہ ہو جاتی ہے اور لہلہا اٹھتی ہے. اب کہہ رہے ہیں کہ براق کے نقش سم, سم جو ہے اس کا کھر ہے, پیر ہے, کہ صدقے براق نے جب چلا اور اس نے زمین پر پیر مارا تو اس کے پیر سے جو ہے ایک پیر کا نقش بن گیا. تو کہتے ہیں کہ براق کے نقش سم کے صدقے وہ گل کھلے کے سارے رستے, وہ گل کھلے کے سارے رستے, اس سے وہ پھول کھلے کہ سارے رستے جو ہے کیا ہوا, مہکتے گلبند گلبند کے معنی جو ہے مطلب کہ جو خوبصورت پھول, مطلب کہ جو ہے, اور لہکتے گلشن ساری زمین جو ہے وہ گلشن بن گئی, اور گلشن جو ہے لہلہا اٹھتے اور ہرے بھرے لہلہا رہے تھے. لہلہانا معروف ہے اور وہ ہرے بھرے تھے.